Kami berjalan ke Bapak, Bapak Islam di Dina, Bapak Muhammad ibn Sallallahu alaihi wa sallam, Nabi wa Rasulullah. Allah Akbar, Allah Akbar, Allah Akbar. Labbaik, labbaik, labbaik ya Rasulullah. الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على خاتم النبيين أول النبيين وآخر النبيين وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قل بفضل الله وبرحمته فبذلك فليفرحوا. صدق الله العظيم وصدق رسوله النبي الكريم الأمين. إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. والصلاة والسلام عليك يا سيدي يا رسول الله وعلى آلك وأصحابك يا حبيب الله. مولاي صلى الله عليه وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم منزه عن شريك في محاسنه فجوهر الحسن فيه غير المحاسن. محمد دار رسل الله خاتمة محمد صادق الاقوال والكلم محمد ذكره نور لانفسنا محمد شكر فرد على الامم ربي سلم وسلم دائما ابدا على حبيبك خير الخلق كلهم. دريچه دل کی عبارت نہ رتا رحمت بچھائی ہے نہ سو جانا چمن والوں شبِ میلا آئی ہے. وہ شخص جس نے زمانے کی نگاہ میں روشنی ڈالی وہ شخص جس نے زمانے کی نگاہ میں روشنی ڈالی سوغاتِ نور کی پھر سے تمہارے پاس آئی ہے. وہ شخص جس سے ہوئے ایران کے آتش کرے جھنڈے اسی کی چشمے تر نے آگ روزن کی بجھائی ہے. تصور رختہ کر لیجیے نگاہ میں تہ بدر لیجیے یہی بیٹھے سفر کیجیے تو قسمت جگمگائی ہے. نہ جانے کس کے نغموں نے زباں پہ رس کو بولا ہے کہ کس کے کیف سے ایمان کی دنیا مسکرائی ہے. نہیں تجھ کو اے آصف نات کوئی کا پتا کوئی رضا کے سور سے سازی تیری نغمہ سدائی ہے. اللہ تبارک و تعالی جل جلالہ و عم نوال و تم برہان و عظم شان و جل ذکرہ و عز اسمہ کی حمد و ثنا اور حضور سرور کائنات مفخر موجودات زینت بزم کائنات دستگیر جہاں غم گسار زمان سید سروراں حامی بے کساں قائم المرسلین خاتم النبیین احمد مصطفیٰ جناب محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم و اصحابہ مبارک وسلم
दरबारे गौरबार में दिया तो सलाम अर्ज करने के बाद आप तमाम हजरात को माह रबीउल अव्वल शरीफ की आमद मुबारक हो। रब्बे जुल जलाल का करोड़ों बार शुक्र है, उसने एक बार फिर हमें रबीउल अव्वल शरीफ ईद मिलाद नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का मौसम अता किया है। मेरी दुआ है खाल के कायनात जला जलालुहु हम सबको इस मुकद्दस महीने में ज्यादा से ज्यादा जिक्र रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की तौफीक अता फरमाए और उस्वाए रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर मजीद अमल करने की तौफीक अता फरमाए। خاتم النبیین احمد مصطفیٰ جناب محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم اس کائنات پر اللہ کا سب سے بڑا احسان ہے، آپ کی وجہ سے خالق کائنات جل جلالہ نے ساری کائنات کو تخلیق کیا اور فرمایا لولا کلما خلقت دنیا، محبوب اگر آپ نہ ہوتے تو میں دنیا کی تخلیق نہ کرتا۔ سبحان لولا کلما خلقت ربوبیا، اگر تجھے پیدا کرنا پیش نظر نہ ہوتا تو میں اپنی ربوبیت کا اظہار نہ کرتا۔ نبی اکرم نور مجسم شفیع معظم صلی اللہ علیہ وسلم کے نور کی تخلیق ساری کائنات سے پہلے کی گئی اور عالم ارواح میں ہی حقیقت محمدیہ علیہ صاحب السلام کو اللہ نے نبوت سے سرفراز فرمایا۔ حضرت آدم علیہ السلام کی تخلیق ابھی نہیں ہوئی تھی جب رب الجلال ہمارے آقا صلی اللہ علیہ وسلم کو نبوت عطا فرما چکا تھا۔ آپ نے عالم ارواح میں بھی انبیاء علیہ السلام کی ارواح کی تربیت کی اور فرشتوں کی تربیت کی۔ اس دنیا میں آپ کی جلوہ گری تمام انبیاء کرام علیہ السلام کے بعد میں ہوئی اور اللہ تعالی نے آپ کو اپنی نبوت کے احکام جاری کرنے کا حکم اس وقت دیا جب آپ کی عمر مبارک 40 سال ہو چکی۔ 23 سال کے وقت میں نبی اکرم نور مجسم شفیع معظم صلی اللہ علیہ وسلم نے اللہ کا پیغام لوگوں تک اس بھرپور طریقے سے پہنچایا کہ مشرق و مغرب میں توحید و رسالت کا بھرپور طریقے سے پیغام پہنچا اور پھر اس پیغام کو اللہ تعالیٰ نے تمام عطا کیا۔ 14 صدیوں کے گزر جانے کے باوجود اس وقت بھی روئے زمین پر تقریباً 2 ارب ایسے لوگ ہیں جن کے سینوں میں عقیدہ توحید و رسالت موجود ہے۔ سبحان اللہ، جس نظریے کی تبلیغ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے اعلان نبوت کے بعد 13 سال مکہ مکرمہ میں اور 10 سال مدینہ منورہ میں کی،
उसका इतना गहरा असर कायनात में हुआ कि आज तक कुरान भी अपनी असली शक्ल में मौजूद है और उस कुरान पर इस उम्मत का ईमान भी अपनी असली शक्ल में मौजूद है। कायनात का सबसे बड़ा इंकलाब 12 रबी उल शरीफ मुकद्दस घड़ियों में आया। कोई इंकलाब साल बाद की रहता है, कोई सदी बाकी रहता है, कोई डेढ़ सदी पर जाके खत्म हो जाता है। हमने मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से इस कायनात में जो इंकलाब आया, अल्लाह के फजल से उस इंकलाब की वजह से आज भी करोड़ों जमीनें अल्लाह के दरबार में झुक रही हैं। आज भी दिल अकीदा तौहीद के नूर से मुनव्वर है, आज भी ख़त्मे नबूवत पर पहरा देने के लिए करोड़ों इंसान इस कायनात में मौजूद हैं। ये वो इंकलाब है जिसके बारे में हमारे आका सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, लैन यज़ाला अम्रु हाज़िहि उम्मती मुस्तकीमा, हमेशा के लिए मेरी उम्मत का अमर मुस्तकीम रहेगा, सीधा रहेगा। यहां पहले जिस तरह उम्मतों का मामला इतकादी तौर पर और अमली तौर पर दोनों तौर पर टेढ़ा हो जाता था और फिर कोई नबी या रसूल आगे ही उनको सीधा कर सकता था, अब ऐसा टेढ़ापन मेरी उम्मत में बाकी नहीं होगा यहां तक कि क़यामत आ जाएगी और मेरी उम्मत का अमर मुस्तकीम रहेगा। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने रियाकारी और दुनिया की मोहब्बत के लिहाज से फरमाया कि मुझे खतरा है कि मेरी उम्मत में ये चीजें ना आ जाएं, लिहाजा रिया और दुनिया की मोहब्बत के मुकाबले में मेरी उम्मत जिहाद करती रहे। लेकिन फरमाया कि मेरी उम्मत ने जो मैंने इन्हें अकीदा तौहीद पढ़ाया है ये क़यामत तक बुतों की पूजा नहीं करेंगे और क़यामत तक के लिए ये इतकादी तौर पर मेरी उम्मत पहली उम्मतों से मुमताज़ रहेगी कि वो तो अपना सब कुछ गवाह बैठी, अपनी किताब आयात के सौदे कर बैठी, अपना इतकाद उन्होंने बेच दिया, लेकिन मैंने जो दर्से तौहीद दिया है इसके असरात क़यामत तक बाकी रहेंगे। अल्लाह का फजल है कि बड़े से बड़ा इम्तिहान भी इस उम्मत ने पास किया और फिर भी अगरचे अमली तौर पर सुस्ती आई लेकिन एतिकादी तौर पर जो असल उम्मत के उम्मत होने के लिए बुनियादी चीज है जिस पर फिर अमल मुरतब होता है वो अल्लाह की फजल से आज भी सलामत है और इंशाअल्लाह क़यामत तक सलामत रहे। ये जो कश्मीर के अंदर कश्मीरी मुसलमान जिनको आज 90 दिन मुकम्मल होने को है लॉकडाउन में, इन्होंने हजारों जनाजे इस तहरीक के दौरान मुख्तलिफ सालों में उठाए और अब उनकी हर चीज बंद की गई, उनका भारत से
خلاف ہے اس کی سب سے پہلی وجہ کلمہ اسلام ہے. اگر خدا نخواستہ یہ لوگ مسلمان نہ ہوتے ان کے لیے یہ سختیاں نہ ہوتے. اگر مسلمان نہ ہوتے تو کب سے امریکہ ان کے پاس آ کر ان کی حمایت میں کھڑا ہو جاتا. انہیں مسلمان ہونے کی بنیاد پر یہ سزا دی جا رہی ہے. اس نئی دنیا کے اندر یہ بھی اسلام کی حقانیت اور رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے فرمان کی حقانیت ہے کہ ان لوگوں کو معاذ اللہ صرف اس بات پر ریلیف مل سکتا تھا کہ اگر یہ ایک بندہ اعلان کر دیتا کہ چلو میں تمہارے بت کو پوچھتا ہوں ہماری یہ سختیاں چھوڑ دو تو اس شخص کو یہ صرف ریلیف نہ دیتے بلکہ بہت زیادہ انعامات دیتے. 90 دن میں ایک بندہ بھی رات میں کفر کو ان کشمیری مسلمانوں میں سے نہیں ملا کہ جو عقیدہ ہے تو عید و رسالی چھوڑ کے بت پرستی کی طرف چل نکلا. یہ کائنات کی بہت بڑی حقیقت ہے. مصیبت ایک دن کی بھی بڑی مصیبت ہوتی ہے, آزمائش ایک دن کی بھی بڑی آزمائش ہوتی ہے. کھانا پانی بند ہو جائے ایک دن بھی بہت بڑی آزمائش. اور یہ مادی دنیا 15ویں صدی میں جن لوگوں نے رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کو دیکھ کے کلمہ نہیں پڑھا صدیوں بعد پیدا ہوئے, لیکن ان کا بھی ایمان اتنا پکا ہے ایک بندہ بھی پھسلتا ہوا 85,000 میں سے نظر نہیں آیا. جس نے اپنی دنیا کی سختی میں چھڑوانے کے لیے اپنا دین چھوڑ دیا ہو اور ہندوؤں کے کسی بت کی عبادت کے لیے وہ تیار ہوا. نبی اکرم نور مجسم شفیع معظم صلی اللہ علیہ وسلم کی آمد یہ کائنات کا سب سے بڑا ایمانی روحانی علمی اور عملی انقلاب ہے جس کی کوئی مثال دور دور تک اور کہیں نہیں ملتی. ان صدیوں کے اندر نہ کوئی نبی آیا ہے اور نہ ہی آ سکتا ہے اور نہ ہی کسی اور نبی کی ولادت ہوگی. ہمارے آقا صلی اللہ علیہ وسلم کی ولادت ہی اس انداز کی ہوئی کہ جس نے اور کسی نبی کی ولادت کی گنجائش نہیں چھوڑی. ہر صبح 9 میں اسی ولادت کی روشنی ہے, ہر دن اسی آمد مصطفیٰ علیہ السلام کا اس دن میں اجالا ہے. اتنا علم صدیوں کے حصے میں بھی نہیں آیا جتنا علم اس لمحے اس کائنات کو ملا جس لمحے کو ہم کہتے ہیں جس سہانی گھڑی چمکا طیبہ کا چاند اس دل مفرور ساتھ میں لاکھوں سلام. اتنا نور اتنا صدق اتنا اخلاص اتنی للہیت اس قدر تقویٰ اور اس قدر پارسائی اس قدر اعمال صالحہ کا جذبہ اور کسی لمحے کو نصیب نہیں ہوا جو آمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم کی گھڑی کو ذوالجلال جلال نے مالا مال کیا. اور یہ جب بھی ربیع الاول شریف کا مہینہ آتا ہے یہ عیدوں کی عید 12 ربیع الاول شریف جو ہے اس میں پھر اس مقدس رات میں جس میں کبھی صدیوں پہلے ہمارے آقا صلی اللہ علیہ وسلم کی جربہ گری ہوئی تھی پھر اللہ کے کروڑ ہا انعامات اس کائنات کو سرکار کی آمد کے فیض میں ملتے ہیں.
اگر ہر سال 12 رب الشریف کو رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی ولادت نہیں ہوتی پھر یقین آپ ایک بار ہی پیدا ہوئے تھے، لیکن اس ایک بار کی ولادت نے قیامت تک کے لیے اس گھڑی کو منور و مقدس کر دیا ہے کہ جب بھی وہ رات آتی ہے اس رات کو وہی نسبت ملتی ہے جب حقیقتا ہمارے آقا صلی اللہ علیہ وسلم کی ولادت ہوئی تھی، اور یہ رات کئی ہزار لیلۃ القدر سے بھی زیادہ مقام رکھتی ہے۔ سبحان اللہ، آپ جانتے ہیں کہ قرآن مجید قرآن رشید میں لیلۃ القدر کی جو قدر ہے اس کو رب ذوالجلال نے بیان کرتے ہوئے لیلۃ القدر خیر من الف شهر، ہزار مہینے سے اس کی عبادت کو بہتر قرار دیا ہے اس ایک رات، اور اس میں یہ عبادت جو عام راتوں میں اتنا بڑا مقام نہیں رکھتی اس رات میں کیوں اتنا بڑا مقام رکھتی ہے؟ اللہ تعالیٰ نے آغاز میں فرما اِنَّا أَنزَلْنَاهُ فِي لَيْلَةِ الْقَدْرِ وَمَا أَدْرَاكَ مَا لَيْلَةُ الْقَدْرِ، اس میں چونکہ قرآن کا نزول ہوا اور قرآن اللہ کے کروڑ ہاتھ جلبوں کا محور ہے، اس نزول قرآن کی وجہ سے اس رات میں عبادت کا درجہ بلند ہو گیا ہے جو کہ زمانہ وہ ہے وقت وہ ہے کہ جس وقت کو قرآن کے نزول کے ساتھ نسبت حاصل ہے، اس وقت کے اندر جو زرخیزی ہے اس نے بندگی کو کئی گنا زیادہ کر دیا۔ جس طرح مکان زمین کی زرخیزی کا فرق ہے، کہیں ایکڑ سے 5 بوریاں نکلتی ہیں تو کہیں 50 بوریاں نکلتی ہیں، پھر مکان کے لحاظ سے بھی نیکیوں میں اضافہ ہے کہ عام نماز پڑھے تو اور ثواب ہے، مسجد میں پڑھے تو اور ثواب ہے، پھر مسجد حرام میں پڑھے تو اور ثواب ہے، یعنی نماز تو ایک ہی ہے لیکن جگہ جو ہے اس کی وجہ سے اس کی زرخیزی میں اضافہ ہوا۔ تو ایسے دن جب لیلۃ القدر نزول قرآن کی بنیاد پر ہزار مہینے سے افضل قرار پائی تو شب ولادت اس ذات کی ولادت کی وجہ سے کہ جو آئے تو قرآن نازل ہوا۔ سبحان اللہ، فرماتا ہے اگر ہم اس قرآن کو پہاڑوں میں نازل کرتے تو وہ بھی برداشت نہ کر سکتے، اس کا فیض سارا تب ملا جب یہ نازل ہوا، اور نازل کہاں ہوا؟ علی قلبک لتکون من المنذرین، اے محبوب ہم نے یہ آپ کے دل پہ نازل کر۔ تو قرآن کے نزول کا مدار قلب رسول صلی اللہ علیہ وسلم پر ہے، اور قلب رسول صلی اللہ علیہ وسلم کا دنیا میں ظہور آمد رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے ذریعے سے ہے۔ اس بنیاد پر محققین نے کہا کہ شب ولادت کے فیض کی تجلی کا نام شب قدر ہے، اور اس کے کل انوار و تجلیات زیادہ۔ اور پھر یہ بھی آپ سب اللہ جانتے ہیں کہ ہر سال جب لیلۃ القدر آتی ہے تو ہر سال رمضان کی لیلۃ القدر ہزار مہینے سے بہتر ہوتی ہے، یہ نہیں کہ جب قرآن نازل ہوا تھا وہ تو ہزار مہینے سے بہتر تھی، پر اس سال جو آئے گی یہ ہزار مہینے سے بہتر نہیں ہے، ایسا نہیں ہے۔
बल्कि जब भी क़यामत तक शबे कदर आती रहेगी तो वो जो एक बार कुरान उतरा था उसकी बरकत से हर साल की शबे कदर हजार महीने से बेहतर होती है। हर साल कोई नया कुरान नहीं उतरता। ऐसे ही हर रबीउल अव्वल शरीफ की बारह को खातमुन नबीयीन हजरत मोहम्मद मुस्तफा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की विलादत नहीं होती। विलादत एक बार ही हुई थी, लेकिन उस एक बार की विलादत ने क़यामत तक के लिए बारह रबीउल अव्वल शरीफ को बरकतों से माहूर फरमा दिया है। अल्लाह का फजल व करम है, हमें एक बार ये मुकद्दस महीना अल्लाह ने अता किया है। इस पे कसरत से दुरूद व सलाम, कसरत से आमाले सालेहा, कसरत से सीरत मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का तज़किरा, महफ़िल मीलाद और उस्वाए हसना पर अमल करने के लिहाज से हमें ज्यादा से ज्यादा इहतमाम करना चाहिए। अल्लाह सेहत व आफियत के साथ इस मुकद्दस महीने में हमें आमाले सालेहा की तौफीक अता फरमाए। वाखिरु दावाना अनिल हम्दुलिल्लाह।